سوال نمبر 8، جس کو دن کے کسی حصے میں ہلال کی خبر ملے وہ کیا کرے؟ دن کے کسی حصے میں روزہ نہیں تھا، پھر خبر آئی کہ فلاں علاقے میں چاند دکھائی دیا تھا اور ہم کو خبر نہیں پہنچی، گاؤں دیہات میں ایسا ہو سکتا ہے، آج ایسا بہت کم ہوتا ہے کیونکہ لوگوں کے پاس موبائل وغیرہ موجود ہیں تو بہت جلدی خبر پہنچتی، لیکن پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا، جب ایسا زمانہ نہیں تھا تو بہت ہوتا تھا ایسا کہ خبر بعد میں پہنچتی تھی دن کے کسی حصے میں، تو اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے؟ ربیع بنت معاوید رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں، ارسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم غداۃ عاشوراء الی قرى الانصار من اصبح مفطرا فلیتم بقیۃ یومہ ومن اصبح صائما فلیصم، فرماتی ہیں، اس کو امام بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کی صبح کو انصار کے قریوں میں دیہاتوں میں آدمیوں کو بھیجا، ایک آدمی بھیجا جو یہ اعلان کرتا تھا کہ من اصبح مفطرا فلیتم بقیۃ یومہ، کہ جو آدمی آج بے روزہ تھا وہ باقی دن کا روزہ رکھے، ومن اصبح صائما فلیصم، اور جو آج روزے سے تھا وہ آدمی روزہ جاری رکھے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ نے نہیں کہا کہ جو افطار آج روزہ نہیں تھا وہ تو روزہ نہیں تھا، اس کا روزہ نہیں ہوگا، ہاں روزہ تھا وہ روزہ جاری رکھے، نہیں، بلکہ جو آدمی آج بے روزہ تھا وہ باقی دن کا روزہ رکھے، اور جو آدمی روزہ نہیں تھا جو باقی دن کا روزہ رکھے، اور جو روزہ تھا وہ اپنا روزہ نہیں توڑے وہ جاری رکھے۔ تو اس سے بات معلوم ہوئی کہ جب خبر پہنچی اس کے بعد سے روزہ جاری کیا جا سکتا ہے، جب خبر پہنچی، کیونکہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے، دن کے کسی حصے میں اعلان کرنے والا اعلان کر رہا ہے، اب خبر پہنچی ہے تو اب جو آدمی بے روزہ تھا باقی دن کا روزہ رکھے تو روزہ صحیح ہوتا ہے کیا؟ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ تو جس آدمی کو دن کے جس حصے میں خبر پہنچے وہ آدمی اس کے بعد روزہ جاری رکھے، چاہے اس نے صبح ناشتہ پیٹ بھر کے کیا ہو، اس کا روزہ صحیح ہے، چاہے ظہر کے وقت میں ملے، بلکہ بعض علماء نے کہا ہے کہ اگر عصر کے وقت میں بھی اس کو خبر پہنچتی ہے تب بھی اس کا روزہ صحیح ہوگا، اس لیے کہ جب خبر پہنچی تب اس نے عمل کیا، جب اس کو خبر پہنچی تب اس نے عمل کیا۔ آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب قبلہ بدلنے کی خبر پہنچی لوگ رکو کی حالت میں تھے، اور باہر سے کسی نے دیکھا کہا رہے تم کو اب تک نہیں معلوم رات میں قبلہ تبدیل ہو گیا ہے، آیت نازل ہو گئی ہے مسجد اقصا کی بجائے مسجد حرام کی طرف قبلہ تبدیل ہو چکا ہے، تو وہ لوگ رکو میں تھے، انہوں نے نماز توڑ کے پھر سے اللہ اکبر کیے نہیں کیے، انہوں نے کیا کیا، رکو کی حالت میں اپنا قبلہ تبدیل کیا، تو پچھلی نماز کیا ہوئی، باقی ہے کہ نہیں ہے، باقی ہے، جب خبر پہنچی تب آدمی مکلف ہو جاتا ہے، تو اس کا عمل صحیح ہوتا ہے غلط نہیں ہوتا، امام طحاوی نے بھی یہ بات کہی ہے، جب خبر پہنچی تب مکلف بنا، تو اب اس کو خبر پہنچی دوپہر کے وقت میں کہ ہلال دکھائی دیا ہے، اپنے کو لیٹ خبر پہنچی، تو اب وہ کیا کرے، جانے تو آج کا روزہ تو گیا، لا کھانے کو، کل سے روزہ رکھیں گے اور رمضان کے دن بھی روزہ رکھیں گے، ترتیب جاری رکھیں گے، تو ڈبل غلطی ہو جائے گی، آج کا روزہ چھوڑا یہ غلط، اور عید کے دن روزہ رکھا وہ بھی غلط، اور یہ روزہ کہاں سے لائے، بولے روزہ ہے آج، کیسا روزہ ہے، نماز تک کا روزہ، فجر سے نماز تک کا روزہ، مینی روزہ، یہ کوئی روزہ نہیں ہوتا ہے، بہت سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں اس طرح، کہیں جائز نہیں ہے، عید کے دن روزہ جائز نہیں ہے۔ تو جس کو جب خبر پہنچے وہ روزہ رکھے، یہ حکم ہے۔